حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین کوئی پیغام اگر ہے تو سنا دو زینا اپنے کے جواب دے ایسے باہر لے چلو ٹھیک ہے لوٹ رہا ہوں چھوڑو بس اور یہ ایک موقع دو ایک سب کا ہے بسم اللہ سب کا ہے سب سلام پیش ہے جی یا حسین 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 تم ٹرول نہ لاکھے میں کو کر وہ بلا عادت جھوٹ نہ لاکھے میں کو کر وہ بلا عادت میں کو کر وہ بلا عادت جھوٹ نہ لاکھے میں کو کر وہ بلا عادت لاکھے میں کو کر وہ بلا عادت تو ٹرول نہ لاکھے میں کو کر وہ بلا دے تو ٹرول نہ لاکھے میں کو کر وہ بلا دے تو میں کو کر وہ بلا دے تو ٹرول نہ لاکھے میں کو کر وہ بلا آج کا یہ ماتمی جلوس اس قربانی کی یاد میں برآمد ہوا ہے جو آج سے 1400 سال پہلے میدان کربلا میں امام حسین علیہ السلام نے پیش کی. عزاداران حسین امام حسین علیہ السلام کا مقام بہت بلند ہے. ابھی میں نے آپ کے سامنے 2 آیات کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا جس میں سرکار مصطفیٰ بزبان قرآن فرما رہے ہیں اگر تم مجھے کوئی اجر دینا چاہتے ہو تو سوائے میرے اقربا کی مودت کے مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. اور دوسری آیت مبارکہ میں ارشاد ہو رہا ہے کہ رسول اللہ کی زندگی میں آپ کے لیے بہترین نمونہ ہے. عزاداران حسین مورخین لکھنے والے رسول اللہ کی اقربا میں کسی کو شامل کریں یا نکال دیں
जितनी लिस्ट बनाए अपनी मर्जी से जिसको अकवा करार दें या निकाल दें, लेकिन किसी मारक की ये जुर्त नहीं है कि वो सरकार हुसैन अलैहिस्सलाम को रसूलुल्लाह के अकरबा में से निकाल सके। इतनी अजमत है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की। आइए ज़रा तारीख़ में देखते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सरकार मुस्तफ़ा की ज़िंदगी में कितना बुलंद मकाम है। हज़रत दाता गंदश अली हजवेरी की बहुत मशहूर किताब है कश्फुल माजूब, उसमें एक वाक़या तहरीर फरमाते हैं कि एक दफ़ा मदीना में ईद का दिन था और लोग जोक दर जोक सरकार मुस्तफ़ा के साथ नमाज ईद पढ़ने के लिए मदीना में दाखिल हो रहे थे। बहुत जोश था, लोग अपने प्यारों अपने बच्चों को मुख्तलिफ सवारियों पर सवार करके सैर करा रहे थे कि चश्मे फलक ने देखा, असहाबा किराम ने देखा कि सरकार मुस्तफ़ा शबी बने हुए हैं अपने बेटों की हसनैन की। हालत ये थी सामीन मोहतरम कि सरकार मुस्तफ़ा ने अपनी हथेलियों को ज़मीन पे और दोनों घुटनों को ज़मीन पे टेक रखा था और दोनों नवासे आपकी पुश्त पे सवार हैं और सरकार इस हालत में शबीह बनकर मदीना की गलियों में अपने नवासों को सैर करा रहे हैं। तो किसी ने पूछा कि या रसूलुल्लाह कितनी अजीम सवारी है, और सरकार ने रोक कर कहा नहीं, तुम ये कहो कि ये सवार कितने अजीम हैं। अज़ादार हुसैन कितना बुलंद मकाम है हुसैन का मुस्तफ़ा के सामने। एक और हदीस मुबारका तिरमिज़ी शरीफ में दर्ज है, एक मरतबा खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं मस्जिद नबवी में, जमे गफ़ीर है बावहा सहाबा किराम का। अचानक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मस्जिद में दाखिल होते हैं, नागा आपका पाँव उलझता है, आप ज़मीन पर गिरते हैं। जब सरकार मुस्तफ़ा ने देखा कि मेरा नवासा ज़मीन पर गिर गया है, अज़ादारान हुसैन तारीख बताती है कि सरकार ने खुतबा वहीं छोड़ दिया, ख़त्म कर दिया और हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ सिर्फ चले ही नहीं बल्कि दौड़ पड़े। आप देखें अल्लाह की कुली रहमत जो दोनों जहानों के लिए रहमत है, हुसैन के लिए दौड़ रहे हैं और दौड़कर जाकर अपने नवासे को अपने हाथों पे उठाया, बेहद प्यार किया, चूमना शुरू किया और इसी तरह हाथों पे उठाकर मिंबर पर ले आए और सहाबा की तरफ हुसैन को उठाकर हाथों में बुलंद कर कर कहा, देखो ये वो हुसैन है जिसका दादा जन्नती, जिसकी दादी जन्नती, ये वो हुसैन है जिसका नाना जन्नती, जिसकी नानी जन्नती, जिसके भाई जन्नती, जिसकी बहनें जन्नती, जिसकी माँ जन्नती, जिसका बाप जन्नती। और फिर आखिर में फरमा दिया हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। ये है वो मकाम सरकार मुस्तफ़ा के सामने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। एक और साहबी रसूल हज़रत उसामा बिन ज़ैद फरमाते हैं कि एक दफ़ा रात को मुझे रसूल अकरम के दर अक़दस पर जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ किसी काम के सिलसिले में। जब मैं वहाँ पहुँचा तो थोड़ी देर के बाद अल्लाह की कुली रहमत घर से बरामद हुए। मैं क्या देखता हूँ, एक बहुत बड़ी चादर ओढ़ रखी है रहमतुल लिल आलमीन ने। ऐसा लग रहा था कि इसके अंदर सरकार किसी को छुपा रहे हैं। जब मैं अपना काम कर चुका, फरमाते हैं साहब रसूल, तो मैंने जसारत की कि सरकार फरमाइए कि इस चादर के अंदर क्या है। फौरन ही सरकार मुस्तफ़ा ने वो चादर हटाई तो मैं क्या देखता हूँ कि सरकार के दोनों नवासे सरकार की पुश्त पे सवार हैं और सरकार के पुश्त पर सवार होकर खुश हैं। सरकार उनको पुश्त पे सवार करके खुश है। और फिर अचानक सरकार मुस्तफ़ा ने अपना रुख अनवर आसमान की तरफ किया और कहा, या अल्लाह ये मेरे बेटे हैं, मैं इनसे मोहब्बत रखता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत रख, और जो इनसे मोहब्बत रखता है तू उससे भी मोहब्बत रख। अज़ादार हुसैन इतना अजीम मकाम है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सरकार मुस्तफ़ा की ज़िंदगी में। अब ज़रा देखते हैं कि अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कुरान में कि मेरा पसंदीदा दीन इस्लाम है और इस इस्लाम की हिफाजत की खातिर और इशाअत की खातिर रसूल अल्लाह यहाँ तशरीफ़ लाए। मुख्तलिफ रसूल अल्लाह ने नुमाइंदगान हक़ की सूरत में इस दुनिया में भेजे कि मेरे दीन को फैलाया जा सके। बहुत सारे बरगुज़ीदा अंबिया ने बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ दी दीन इलाही को फैलाने और उसे बचाने की खातिर। उनमें से एक बहुत ही बुज़ुर्ग बरगुज़ीदा
पैगम्बर इस्लाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम है। अज़ादारन हुसैन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम अब्दुल गफ़ार है। लेकिन आप गौर फरमाइए कि कुरान जैसी अजीम किताब में हज़रत नूह को नूह अलैहिस्सलाम करके पुकारा गया, जबकि अब असल नाम अब्दुल गफ़ार है। क्यों पुकारा गया? अज़ादारन हुसैन जब तबलीग की खातिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम के सामने जाते तो ये कौम उसके मुकाबले में पत्थरों की बारिश करती, तरह तरह के जुल्म ढाती, और इस जुल्म को सहते हुए ये अल्लाह का बरगुज़ीदा पैगम्बर लहूलुहान हो जाता और दीन इलाही की खातिर बहुत ही अजीमुल मर्तबत पैगम्बर के खून के कतरे ज़मीन पे गिर रहे हैं। अज़ादारन हुसैन देखें, इस्लाम को इशाअत में खून का बहुत बड़ा किरदार है, इसीलिए तो इतना गिरिया पसंद आया अल्लाह को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का। अरबी में नूह गिरिया को कहते हैं। जब बेहोश हो जाते फिर उठते फिर अपनी कौम पे गिरिया करते। अल्लाह को रसूल का ये अंदाज इतना पसंद आया कि कुरान में उनका नाम ही नूह रख दिया। अज़ादारन हुसैन गौर फरमाइए, तवज्जो चाहूँगा आपकी, और फिर देखिए सरकार मुस्तफ़ा अल्लाह की कुली रहमत ने जब इस्लाम फैलाने के आगाज़ किया, जब आप ज़रा नज़र दौड़ाएं तारीख पर तो देखें, जब ताइफ की वादी में तशरीफ़ ला जाते हैं तो मुशरिकीन मक्का इतना जुल्म ढाते हैं, पत्थरों की इतनी बारिश करते हैं कि मोहम्मद मुस्तफ़ा का बदन ज़ख्मी ज़ख्मी हो जाता है। लहूलुहान ज़ख्म कतरे इस्लाम की शान की खातिर ज़मीन पे गिर रहे हैं, और तारीख बताती है कि इतना लहू बहा सरकार मुस्तफ़ा का कि हुज़ूर की नालायन मुबारक खून से तर हो गई। और मैं दावत फ़िक्र देता हूँ अज़ादारन हुसैन, ज़रा आइए मैदान करबला में चल कर देखते हैं। आज वही हुसैन जो हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन का मिसदाक है, मैदान करबला में उसी नबवी अंदाज में इस्लाम की हिफाजत के लिए मौजूद हैं। जख्मों पे जख्म खा रहे हैं, तीरों की बरसात, पत्थरों की बरसात, सरकार हुसैन के बदन से खून जारी है, लेकिन इस्लाम की हिफाजत की खातिर डटे हुए हैं। अज़ादारन हुसैन देखिए, जिस तरह चूँकि मुस्तफ़ा ने फरमा दिया था अना मिनल हुसैन, मैं हुसैन से हूँ, आज यही सबूत दे रहे हैं मैदान करबला में एक अजीम कुर्बानी पेश करके कि मेरे नाने का दीन हमेशा के लिए बाकी रहेगा। और इसी दीन की खातिर अज़ादारन हुसैन कभी तो अपने जवान नरी अकबर के सीने से बच्ची निकाल रहे हैं, और कभी अपने प्यारे भतीजे हज़रत कासिम के टुकड़े गठड़ी में चुनकर ला रहे हैं अज़ादारन हुसैन, और कभी अपने जवान भाई हज़रत अब्बास के बाजू खुश मशकीज़ा सीने से लगा कर क़याम की तरफ वापस आ रहे हैं। और जब रह गए ना तन्हा मैदान करबला में, तो अशकिया ने इतना जुल्म ढाया, तीरों की बारिश, पत्थरों की बारिश, खून जारी हुसैन का, और फिर सरकार ज़मीन पर आए और आखिरी सजदा अदा किया। किसी शायर ने क्या कहा कि जब मिल सका न कोई सहारा हुसैन को, जब मिल सका न कोई सहारा हुसैन को, तीरों ने जुल्जना से उतारा हुसैन को। नारा की बंदगी का वो मंजर अजीब था, मक्तल में खुद खुदा ने पुकारा हुसैन को। मातमे हुसैन और इतने देखे सारे चाहिए आने पे सलाम करनी, हाँ सलाम करनी, मैं ये दिखाने थोड़ा हम गुस्सा हाँ, ये केयर पुछो आज मरे
گولی گے نو بھائی شکر ان کیمرے دے دیا تھی اس منہ کی انداز ہے کس نہیں نہ یار کے سارا مرید ہے شاہ مرید حسین یہ نقل مرید حسین اس لیے بنا دی نام پہ نرام نام کا کیمرے نظر پولیس والا ہم چیک کریں اللہ کہاں ہے پھر کبھی کسی نے نہیں کہا جب سے حسین جسمانیت سے پاک ہے اللہ حسین کا جسمانیت سے پاک ہے اللہ حسین کا کر جسم ہوتا اس کا نظر آتا کربلا
चालू लगा तले क्यों खलोता उत्ते खलो ना पता लगे तो गर्मी में चला आगे तले खलो तो मेरे को ना तुम छोड़ो ना पता वाली हवा लगी छोड़ो छोड़ दे बिस्मिल्लाह है तो वजह सीख रहे थे मैंने पूजा कर छोड़ो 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 नमाजी के लिए तकरीर कौन सी नहीं ना तकरीर छठे को नहीं बनाओ छठे को नहीं बनाओ सुना हमें छाप पे चढ़ देना टाइम रुक जाए नमाज़ें बंदो तू वीडियो बनावे ना ये तो चाचा वहाँ के ड्रोन गाने शाहे करबला जब से हुसैन पाक ने अच्छा सांप पंजी बिल्डिंग तो ठीक है टाइम कैमरा तो मस्त करे मैंने जो कुछ भी अल्लाह करता है इस कायनात में जो कुछ भी अल्लाह करता है इस कायनात इन्नल इंसाना लफी खुस्रिन इन्नल लजीना आमनु व आमनुस सालिहाते व तवासौ बिल हक्के व तवासौ बिस सब्र। असर की कसम इंसान खसारे में है मगर वो लोग जो ईमान लाए और हक बात की और सब्र की ताकीद की। मैं इसे वक्त असर की कसम समझूं या जमाने की फिक्र शिद्दत इस कदर है कि मोहसिन इंसानियत के नवासे को भूखा और प्यासा शहीद कर दिया गया। अगर तारीख़े इंसानियत का जायजा लिया जाए तो मुझे सिर्फ एक ही वक्त असर दिखाई देता है और वो वक्त वो है जिसमें कुफर अपनी आबोताब के साथ उभर रहा था और जमाने की रकात थामे हुए इमाम ने उसे सीधी सिमत दी। हुसैन को ये सीधी सिमत देने के लिए एक खून का दरिया पार करना पड़ा। ये खून का दरिया अली अकबर के खून से बना, अली असगर के खून से बना, शबाबे अब्बास से बना। कासिम के खून ने इसे तवानाई अता की। आज मुआशरे में बेहिसी आम हो गई है, कत्लो गारत फैल रही है। ये लाकानूनियत आम ना होती अगर सारे हुसैन के साथ होते। हाँ हुसैन इब्ने अली के साथ, वो हुसैन जिसको हक उनके बाबा अली से मिला। इरशादे नबी है अलियो माल हक, हक व माल अली। हक अली के साथ है और अली हक के साथ है। साथ ही रसूल ने दुआ की, ऐ मेरे अल्लाह हक को उस तरफ फेर दे जिस तरफ अली फिरे। आज मुआशरे में जो बेहिसी आम हो गई है उसकी वजह सिर्फ ये है कि लोग हक को भूल चुके हैं, असर को फरामोश कर चुके हैं। हम ये जुलूस इस वजह से निकालते हैं कि हम वक्त असर को नहीं भूले, हमने हक को फरामोश नहीं किया। हुसैन का अज़ादार साबिर होता है, वो जराइम में मुलव्विस नहीं होता। जिसका राहबर हुसैन हो वो चाहे घर में हो या मैदाने तिजारत में हो, आला अफसरान में हो या मजदूरी करने वाला हो, वो हर जगह मीसमे तम्मार नजर आता है। जमाने की आंखों में आंखें डाल के तौहीद का परचम बुलंद करता है। वक्त असर में एक गुलाम को देख रहा हूं जिसका रंग स्याह है और जो इमाम से इज़्ने जिहाद तलब कर रहा है। इमाम फरमाते हैं मैं तुम्हें कैसे इज़्ने जिहाद दे दूं, तुम हमारे पास आराम की जिंदगी में आए थे, इस मुसीबत में मैं कैसे तुम्हें मुब्तला करूं। ये वो इमाम है
جو شب عاشور چراغ بجھا کر کہتے ہیں فوج اشقیا میرے خون کی پیاسی ہے، تم میں سے جس نے جانا ہے چلا جائے، محشر کے دن میں تمہاری بقا کروں گا. یہ امام کیسے جون کو اذن جہاد دے دیں؟ جون جو خود شناسہ امام ہے فرماتے ہیں اے مولا مجھے پتا ہے آپ مجھے اذن جہاد اس لیے نہیں دے رہے کہ میرا رنگ سیاہ ہے، میں کہیں میرے بدبودار لہو سے بنی ہاشم کا خون گندا نہ ہو جائے. سخاوت کا سمندر ابھر کر بولا، جون کو گلے سے لگایا اور اذن جہاد دیا. فوجی اشقیا نے کہا کون ہے یہ جس کے لہو سے خوشبو آ رہی ہے؟ یہ ہے حسین، اور یہ ہے حسین سے محبت کرنے والے کا انجام. یہ جلوس نکالنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اثر کو نہیں بھولا، ہم کبھی بھی ظالم کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے. وہ آنکھ جو سکینہ کی یتیمی پہ گریا کرے، وہ آنکھ جو زینب کے پردے پر کفا ہو، وہ کبھی کسی مستور کی توہین نہیں کر سکتی. وہ ہاتھ جو علی اکبر کے ماتم کے لیے اٹھا ہو، وہ کبھی ظالم کا ساتھ نہیں دے سکتا. یہ جلوس اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ ہم حق کے ساتھ ہیں، ہم حسین کے پیروکار ہیں اور صبر کا دامن تھامے ہوئے ہیں. انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین، ماتم حسین. جب مرد دوڑتا ہے اس کا ماما گر جاتا ہے، جب پردار کو دوڑنا پڑ جاتا ہے اس کی سر کی چادر گر جاتی ہے. فرمایا فاطمہ میں دیکھ رہا ہوں گا شام غریبہ کا ماحول ہوگا، گھوڑے سوار تیرے برقع لوٹنے کے لیے تیرے پیچھے دوڑے گا. میں حسین کا تو جب تک لالم تب تک نہ پاتے تیرے سر پہ چادر یاد یا مواد یا ساتھ کو دھوکی سی حوصلے کے ساتھ میں دعا جملے پڑھوں گا. اللہ اکبر نہ چھوڑ دے رہی ہے کوئی زینب میری زینب کا برقع لوٹے گا، کوئی اولاد الحسین ولا اخوات الحسین. عددات دور میں بیٹھی ہوں میں زیادہ لمبا نہیں کر سکتا. اللہ اکبر. حسین کو اتنا دل رسالہ کیا گیا، حسین جی نے زلزلہ پہ سنبھل نہ سکے، پھٹی یادوں سے نافی پہنچے. اللہ اکبر. غریب نے دوڑتے ہوئے گھوڑے قبیل کو چھوڑا، تیرے باپ امام نے اپنے دادا کا لوہا پڑا. فرماتے میرا دادا حسین تو کتنا لجپال ہے، حبشی غلام جوان گرا تو نے جوان کا لاشا اٹھایا. فرماتے غلاموں کے لاشے اٹھانے والا، جوانوں کے لاشے اٹھانے والا، جب تمہیں زلجلال کی زین کو چھوڑا کس نے جا کر تیرا لاشا اٹھایا؟ فرماتے کوئی نہیں تھا میرے غریب دادا کا لاشا اٹھانے والا، پھر کس نے حسین کا لاشا اٹھایا؟ فرمایا سلام علی الذی حملہ رؤوس الصحاب. میرا اس غریب پہ سلام ہو جس کا لاشا دو جملے پڑھ لی، دو جملے پڑھنے کی اجازت دی جب میں ناطقی بھائی اللہ صبر کرنا. اللہ اکبر. میرا اس غریب پہ سلام ہو جس کا لاشا تیروں نے اٹھائے. کوئی نہیں ایسے بڑا مسائل جس کا لاشا ایک میں روکیے گا میں اشارہ کروں گا، ابھی ماتم شروع نہیں کرنا. اللہ اکبر. حسرت رہ جائے گی دل میں. توجہ بیٹھتے ہوئے بیٹھ جائیے. اللہ اکبر. میرا اس غریب پہ سلام ہو جس کا لاشا تیروں نے اٹھایا. امام زمان کے جملے یہ بتاتے ہیں اتنی تیروں کی بارش تھی، غریب نظیر پہ تھا نہ زمین تھا. یا اسے نسل سدے سے نہیں
صاحب نے 40 قاتل بھیجے، 40 کے 40 خالیات واپس آ گئے. کوئی کہتا ہے حسین زندہ ہے، کوئی کہتا ہے حسین مارا گیا. آخری جملہ ہاتھ اٹھا دعا کے لئے شرم نہ کر میرا اللہ. یہ جتنے ماتمی جوان بیٹھے ہیں سب کی جوانیاں سلامت رکھ. پروردگار اس محرم کو ہماری زندگی کا آخری محرم قرار نہ دے. اس جملے کے بعد ماتم شروع ہو جائے گا. فوج میں اختلاف ہو گیا. کوئی کہتا ہے حسین مارا گیا، کوئی کہتا ہے غریب زندہ ہے. اللہ جاتا ہے مارا کے بڑا کہتے میں حسین کی خاندانی غیرت کو جانتا ہوں. میں کام کروں گا، زندہ ہوا کروں جواب دے گا. توجہ توجہ، زندہ ہوا کروں توجہ. میں اپنا جان دو بات کھولیں گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، خدا اکبر.
مرحبا نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بر محمد و آل محمد صلوات۔ حضرات یہیں تشریف رکھیے۔ اب آپ کے سامنے سید ہاشم رضا نقوی خطاب فرمائیں گے۔ غریب و سادہ و رنگین ہے داستان حرم، غریب و سادہ و رنگین ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل، بر محمد و آل محمد صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اور حمد و ثنا اس رب اکبر کے لیے جو ہم سب کا مالک، رازق اور خالق ہے، اور جس کی رحمت، مغفرت اور توبہ کے دروازے ہم جیسے گناہگاروں کے لیے ہمیشہ کھلے رہتے ہیں۔ تمام تعریفیں اور حمد و ثنا اہل بیت محمد کے بعظمت، معزز اور کریم خاندان کے لیے جو اس کائنات کی تخلیق کا موجب بنے، اور جن کی شفاعت کے دروازے ہم جیسے گناہگاروں کے لیے ہمیشہ کھلے رہتے ہیں۔ برادران اسلام، ہم اپنے آنسوؤں اور زخمی دلوں کے ساتھ فرزند رسول، جگر گوشہ علی و بطول، فرزند ساقی کوثر، راکب دوش نبوت، شہنشاہ عرب و عجم، شافی روز جزا، جوانان جنت کے سردار اور شہیدوں کے سید و سردار حسین ابن علی، اور ان کے 72 پیاسے جانثاروں کی شہادت کے موقع پر وارث عزاداری امام زمن کی خدمت اقدس اور عالم اسلام کو اپنے خون جگر کے نذرانہ کے ساتھ ہدیہ تعزیت پیش کرتے ہیں۔ قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، جو اسوہ رسول ہے، ہمارا وہ اصول ہے۔ علی کا طرز زندگی منافقت کی موت ہے، حسینیوں کی زندگی عقیدہ و جہاد ہے ہماری درسگاہ کربلا کربلا۔ دیکھیں، میں اپنا اور تمام جان کا عقیدہ بیان کر رہا ہوں۔ ہے ہماری درسگاہ کربلا کربلا، حق کا سیدھا راستہ کربلا کربلا، درس کربلا کا ہے، خوف بس خدا کا ہے، شہید کربلا کا غم حیات ہے، نجات ہے ہماری یہ جوانیاں، حسین کی قربانیاں۔ جب غازی کا علم لہراتا ہے، طاغوت کا دل گھبراتا ہے، بڑھتے رہیں یوں ہی قدم، حیا علی خیر العمل، یا امام المنتظر الاجل الاجل۔ لوٹا یزیدیت کا فقط اس صدا نے چین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ نہ کربلا کو چھوڑیں گے، نہ غدیر کو چھوڑیں گے، نہ علی کو چھوڑیں گے، نہ شبیر کو چھوڑیں گے۔ میں پچھلے دنوں تقریر سن رہا تھا علامہ رشید ترابی صاحب کی، انہوں نے ایک کمال شعر کہا۔ آپ کو پتہ ہے اسلام جو ابو طالب کی حمایت، خدیجۃ الکبریٰ کی دولت اور ساتھ علی کی تلوار کی وجہ سے پھیلا، اور کربلا کے 72 شہداء کے لہو کی وجہ سے پھیلا۔ وہ اپنی تقریر میں ایک شعر تلاوت فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں، نہ پوچھئے ہے کہاں لا الہ الا اللہ، نہ پوچھئے ہے کہاں لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ۔ علی کی تیغ سے تاریخ پوچھئے سب کی، پڑھا تھا کس نے کہاں لا الہ الا اللہ۔ برادر اسلام، پچھلے سال ڈیو ٹو کووڈ-19 میں حاضری نہیں لگا سکا، اور کربلا والوں نے ایک دفعہ پھر مجھے موقع فراہم کیا کہ ایک مکتبہ اہل بیت محمد کا ایک ادنا سا طالب علم آپ کے سامنے چند کے چند جملے
DPO साहब सिक्योरिटी की बहुत ही अच्छी आप कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट मियांवाली में। हम तमाम शियाने जहान आपके दिल के अता गहराइयों से शुक्रगुजार हैं। करबला वालों की सिक्योरिटी करना ये भी आपके लिए सवाब का काम है। अज़ान मोहतरम, जब अल्लाह ने इंसान को अपना खलीफा मुकर्रर किया तो मलाइका ने इसको तस्लीम किया, मगर इब्लीस ने तस्लीम नहीं किया। और जो आदम को सजदा ना करके शैतान ने बातिल की नुमाइंदगी की, और हक और बातिल का वो सिलसिला जो आदम और इब्लीस से शुरू हुआ 1400 साल से आज तक जारी और सारी है। अज़ान ग्रामी, तारीख़ इस्लाम में 2 हिजरतें ऐसी हुई कि अगर वो हिजरतें ना होती तो आज हम तक इस्लाम मोहम्मदी ना पहुँचता। पहली हिजरत खुद बानी इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने की। जब इस्लाम का इब्तदाई दौर था, इस्लाम मुश्किलात में घिर चुका, तो आपने अल्लाह के हुक्म की वजह से अपने सरकार दादा सरकार हाशम का प्यारा वतन मक्का छोड़ा और मदीना की तरफ हिजरत की। और दूसरी हिजरत 61 हिजरी में नवासे रसूल हुसैन इब्न अली ने की, जब मिंबर रसूल पे अबू सुफियान का पोता तौहीन रिसालत कर रहा था, हलाल मोहम्मद को हराम मोहम्मद और हराम मोहम्मद को हलाल मोहम्मद करार दे रहा था। तब हुसैन इब्न अली ने 61 हिजरी में अपने नाना, अपनी माँ और अपने प्यारे भाई का वतन मदीना छोड़ा और करबो बला के लको दक सहरा में बिल्कुल मुबाहला की तरह अपना तमाम असासा जमा किया। मैं कि अक्सर कहता रहता हूँ कि वो जंग जो बदर से शुरू हुई करबला तक पहुँची। अज़ीज़ मोहतरम, हुसैन आदम से लेकर ख़ातम तक तमाम अंबिया के वारिस हैं। हुसैन इब्न अली ने अपने आप को राह खुदा में प्यासा कुर्बान करके अल्लाह की राह में अंबिया की विरासत का ये अजीम मकाम पाया है। इलाही रास्तों, असूलों, मकासद और हक पर डट जाने का दूसरा नाम हुसैनियत है, और इसी को मकाम शब्बीरी कहते हैं। अगर आदम ये काम करे तो वो भी हुसैन, आतिश नमरूद में डाला गया इब्राहीम भी हुसैन, छुरी के नीचे तस्लीम खाम इस्माइल भी हुसैन, सलीब पर लटकाया जाने वाला ईसा भी हुसैन, फिरौन को गर्क करने वाला मूसा भी हुसैन, ताइफ में पत्थरों से जख्मी लौलहान मोहम्मद अरबी भी हुसैन, मस्जिद कूफा में ज़रब खाने वाला अबू तालिब का बेटा अली भी हुसैन, मदीना में विलायत का दिफा करने वाली जख्मी पहलू ज़हरा भी हुसैन, ज़ादारो राह खुदा में कट कर गिरने वाली हर शहीद की लाश भी हुसैन है, क्योंकि हुसैन ही तन्हा व अज़ली और अब्दी हकीकत है कि जिसने कभी अपना अंदाज नहीं बदला। इसलिए शेर कहता है, हकीकत अब्दी है मकाम शब्बीरी, हकीकत अब्दी है मकाम शब्बीरी, बदलते रहते हैं अंदाज़े कूफी और शामी। अज़ीज़ान मोहतरम, पिछले दिनों में नजफ़ की गालिब की तदरीस सुन रहा था। देखें, इलामा कंवर साहब ने भी बहुत अच्छे अंदाज में खिताब फरमाया। एहतराम किया करें मराजा एज़ाम का, उलमाए कराम का। हम बाबुल इल्म को मानने वाले हैं, साहिब नाजुल बलागा को मानने वाले हैं, सलूनी के दावेदार को मानने वाले हैं, और आपके और मेरे मौला व आका अली इब्न अबी तालिब आप देख रहे हैं कुरान की आयत और हदीस के बाद सबसे ज़्यादा जो मैसेज जो फरामीन चल रहे होते हैं वो अमीरुल मोमिनीन के चल रहे होते हैं। और हर फरमान इस तरह लगता है 1400 साल गुजर जाने के बाद भी हर फरमान इस तरह लगता है कि जिसका मुखातिब मैं हूँ। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं अल्लाह की इस तकसीम पर बेहद राजी हैं कि जिसने हमें इल्म अता किया और हमारे दुश्मनों को दौलत। मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, वो नजफ़ का आलिम फरमा रहा था कि जब जिस्म को गश आ जाए तो ठंडे पानी के छींटों की जरूरत होती है, और जब रूह मर जाए तो खून की जरूरत होती है। और 61 हिजरी में जब उम्मत की रूह खामोश हो गई तो हुसैन इब्न अली ने उस रूह को जगाने के लिए करबला में खून के छींटे दिए, और इन छींटों का पहला असर वो फरमाते हैं सबसे पहले हुर पे पड़ा जो पहले बागी था, मगर यकम मुहर्रम हुसैन के कदमों में झुक गया। इस छींटों की वजह से वो कूफा कि जिसने कूफा की गलियों में हजरत अमीर मुस्लिम की लाश को घसीटते हुए देखा, ऐसा तड़पा, ऐसा जागा कि उसने मुख्तार को जन्म दिया। ऐसी बस्तियां जो हुसैन कयाम कर रहा तो सब खामोश हो गई, तड़प कर जाग उठी
اور وہ مدینہ، جب حسین نے مدینہ کو چھوڑا تو بڑے خاموش رہے، مگر بہت جلد انہوں نے یزید کی بیعت توڑ دی۔ یہ الگ بات ہے کہ واقعہ کربلا کے بعد واقعہ ہرا آپ کو یاد ہے، مدینہ کو آگ لگا دی گئی، 30,000 سے زائد اصحاب کو قتل عام کیا گیا، 1,000 سے زائد خواتین کی عصمت دری کی گئی، خانہ کعبہ کے غلاف کو آگ لگا دی گئی، مسجد نبوی میں گھوڑے باندھے گئے۔ عزیزو دیکھو، حسین نے جب قیام فرمایا اس وقت بڑے بڑے اصحاب تھے، مگر حسین کے ساتھ اس وقت انہوں نے ساتھ نہیں دیا، مگر ان کی جانیں تو نہیں بچیں۔ واقع کربلا کے بعد وہ قتل ہو گئے، مگر انہیں آج تک کوئی نہیں جانتا۔ مگر میں سلام پیش کرتا ہوں اس 6 ماہ کے شیرخوار اصغر کو، جو میدان کربلا میں اس نے ایسی قربانی پیش کی، آج بھی دنیا علی اصغر کو سلام پیش کر رہی ہے۔ عزیزان محترم، جب مردہ قوم ہو جائے تو فرما رہے تھے حسین کو پکارو، جب روح ختم یعنی کہ روح بالکل ختم ہو جائے تو کربلا والوں کو پکارو۔ اور ویسے بھی شہید مطہری فرماتے ہیں حسین اور کربلا دو ایسے نام ہیں کہ جنہوں نے حریت کی شمع مسلمانوں کی صدیوں کی سیاہ تاریخ میں جلا رکھی ہے۔ عزیزان محترم، آیت اللہ عارف آیت اللہ سید عقیل الغروی فرماتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں علی شجاع اور حسین صابر، یقیناً علی فاتح خیبر و صیب ذوالفقار سے، علی کی تلوار سے ہی تو جنگیں جیتی گئیں اور مال غنیمت اکٹھا ہوا، لوگ دار اسلام میں آئے، علی سا شجاع دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ مگر وہ فرماتے ہیں غروی صاحب کہ حسین صاحب بڑا شجاع دنیا میں کوئی نہیں ہے، اس لیے کہ واقع کربلا کے بعد 1400 سال گزر جانے کے باوجود آج بھی لوگ حسین کے ذکر سے ڈرتے ہیں۔ بڑے بڑے ممالک میں آپ نے دیکھا حسین اور کربلا کے ذکر پہ پابندیاں لگائے ہوئے ہیں، وہ ڈرتے ہیں کہیں ہماری سلطنت، ہمارے تخت و تاج حسین کے مرہون منت لوگوں کوئی وہ شعور نہ آ جائے اور ہم محلوں سے نکل جائیں۔ انور صاحب فرما رہے تھے کہ آپ کے اور ہمارے بیٹے بھائی جوان مر جاتے ہیں تو ہم 1 دن 2 دن 1 ہفتہ 1 سال برسی تک آخر ان کا غم بھلا دیتے ہیں۔ کیا وجہ ہے؟ کیا وجہ ہے کہ حسین کا غم دن بدن بڑھ رہا ہے؟ کوئی تو معجزہ ہے، معجزہ ہے، ہم ہیں اس حسین کی۔ دیکھیں شہید قیدار حسین علیہ حسینی فرماتے ہیں کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ عزاداری سید الشہداء کو تم نے زندہ رکھا ہوا ہے؟ نہیں نہیں، یہ عزاداری سید الشہداء ہے جس نے ہمیں زندہ رکھا ہوا ہے۔ جس طرح مچھلی پانی کے بغیر اور انسان ہوا کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، اسی طرح ہم عزاداری سید الشہداء کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے۔ عزیزان گرامی، دیکھیں فیس بک پہ بہت اچھی پوسٹیں لگی ہوتی ہیں، توہین رسالت، سب سے بڑی توہین رسالت 61 ہجری میں ہوئی، اس گلے کو کاٹا گیا جس گلے پہ نبی بوسہ دیا کرتے ہیں۔ دنیا والوں، یہ ہماری زندگیاں امانت ہیں کربلا والوں کی، کیونکہ ہم نہیں بھولے اس گلے کو کاٹا گیا جس پہ نبی بوسہ دیا کرتے تھے، اس گلے کو نیزے پہ لٹکایا گیا جو جوش نبوت کا شاہ سوار تھا، اس کو بے کفن دفنایا گیا کہ جس کا لباس عرش آقا تھا۔ ہم نہیں بھولے، ہم کربلا کو نہیں بھولے۔ عزیزان محترم، حسین ابن علی کے پیاسے لبوں سے وہ استغاثہ حل من ناصر جنسرنا کی صدا ہمیں نہیں بھولی۔ ہمیں خیام حسینی سے اٹھنے والا دھواں بھی دکھائی دے رہے ہیں، ہمیں معصوم سکینہ کے رخساروں پر لگنے والے تماچے نہیں بھولے، ہمیں باقر و سجاد کے گلے میں تو اور ہاتھوں میں پہنائے گئے زنجیروں کی جھنکار نہیں بھولی، ہمیں شام غریبہ میں علی کی بیٹیوں کی الحافظ و الحفیظ کی صدائیں نہیں بھولی۔ یہ منزل دیکھیں، ہم یہی کہتے ہیں نا، بڑھتے رہیں یوں ہی قدم، حی علی خیر العمل۔ جنان محترم، ہمارا سلام ہو رسول و بدول کی گود میں پلنے والے حسین ابن علی پر، کہ جن کے فولادی عزم، استقامت اور حق پرست نے دین خدا کی لاج رکھ لی، اور جن کی بدولت آج دنیا کے 1 ارب سے زائد مسلمانوں کی زبان پر کلمہ توحید جاری ہے۔ ہمارا خصوصی سلام ہو علی کی شیر دل شہزادی ثانی زہرا فخر کوف و شام، شریکت الحسین عالم غیر معلمہ، سیدہ طہرہ نواسی رسول اللہ زینب کبریٰ پر،
کہ جن کی نصرت کے بغیر کار حسین جو در اصل کار خدا تھا ناتمام رہ جاتا۔ اگر یہ شہزادی اپنے فصیح و بلی خطبات میں واقع کربلا کے مظالم اور مزمرات سے دنیا کو روشناس نہ کراتی تو شہید انسانیت کا پیغام ہدایت ہم تک نہ پہنچتا۔ واصف علی واصف کہتے ہیں یہی کرشمہ سچ کا واصف، یہی کرامت ہے کربلا کی، یہی کرشمہ سچ کا واصف، یہی کرامت ہے کربلا کی، شہید کر کے یزید فانی، شہید ہو کے حسین باقی۔ احمد کے نواسے کا جو پیغام نہ ہوتا، اسلام کا دنیا میں کہیں نام نہ ہوتا، قربانی شبیر پہ ملتی نہ گواہی، مقتل میں جو اصغر کا لہو عام نہ ہوتا، شبیر اگر نیزے پہ قرآن نہ پڑھتے کونین میں اللہ کا پیغام نہ ہوتا، امت جو محمد کے گھرانے سے نہ پھرتی اسلام کی تاریخ پہ یہ الزام نہ ہوتا، سر پیٹ کے بازاروں میں روتے نہ عزادار، زینب کا کھلا سر جو سر عام نہ ہوتا، پہچان رسالت کی اگر کرتے مسلمان زینب کے نصیبوں میں سفر شام نہ ہوتا، سفر شام نہ ہوتا۔ آخری جملہ ایزان محترم، جب 11ویں محرم کو یہ لٹا پھٹا قافلہ شام کی طرف روانہ ہونے لگتا ہے تو سید و ساجدین اپنے پھوپھیوں کے ساتھ شہداء کی لاشوں پہ آتے ہیں۔ علی زین العابدین جب تمام شہداء کی لاشوں سے ودا کرتے ہوئے آخر میں اپنے بابا کی لاش پہ آتے ہیں، لپٹ کر روتے ہیں، گریہ و بقا کرتے ہیں اور بہت دکھ بھرا جملہ فرماتے ہیں۔ فوج اشقیاء سے مخاطب ہو کر سید و ساجدین علی زین العابدین فرماتے ہیں اے بنی امیہ کے گماشتو، اے ظالموں، اے جابرو، تم نے یہ کیا ظلم ڈھا دیا کہ ساقی کوثر کے بیٹے کو بہتے دریا کے کنارے پیاسا مار دیا، روز معاشر محمد کو کیا منہ دکھلاؤ گے۔ اذان محترم، مدینہ میں ایک غلام سید و ساجدین سے فرماتے ہیں اے میرے مولا و آقا، اتنا عرصہ ہو گیا کربلا کا واقعہ، آپ مسلسل رو رہے ہیں، مسلسل گریہ کر رہے ہیں۔ تو سید و ساجدین نے کہا اے بندے خدا نے تو نے انصاف نہیں کیا، یعقوب کا ایک یوسف اس سے جدا ہوا، وہ کتنا عرصہ گریہ کرتا رہا، کربلا میں میرے کتنے یوسف ذبح ہو گئے، کتنے یوسف ذبح ہو گئے۔ عزادار میں سید الشہداء آخری سلام، اور یہ حسینی کارواں اپنی منزل کی طرف رواں دواں رہے گا۔ ہمارا سلام ہو ان مخدرات عصمت پر کہ جنہیں نانا کے دین کی بقا کے لیے شرابی کے درباروں اور بازاروں میں پھرایا گیا۔ ہمارا سلام ہو ان بے گور و کفن لاشوں پر کہ جنہیں غبار آلود ہواؤں نے جن کی پردہ داری کی۔ ہمارا سلام ہو آقا و مولا حضرت عباس علمدار پر کہ جن کا نام زباں پر آتے ہی جذبہ وفا انسانی جسم میں یقین محکم کی طرح آ جاتا ہے۔ سید و ساجدین، ہم وہ حق ادا نہیں کر رہے، ہم وہ حق ادا نہیں کر رہے جو آپ نے کربلا میں آپ کے خاندان نے اس دین کی بقا کے لیے قربانیاں پیش کی۔ آخری پیغام سید و ساجدین علی زین العابدین کا کہ سنو سنو میرے حسینیوں، میرے عزاداروں، تاریخ کے کرداروں، میری آنکھوں کا خون اتنا سستا تو نہ تھا، اس میں میرے دادا سرکار ہاشم کی انا تھی، میری آنکھوں میں شام غریباں کے لمحے ٹھہر گئے، خیموں سے اٹھنے والا دھواں آج بھی میرے دل سے اٹھ رہا ہے۔ ذرا سوچو، میرا شباب، میرے شباب میرے شباب نے زندان میں تاریکی کیوں کر دی؟ میرے باقر کا بچپن کیوں بازاروں میں بیت گیا؟ میری سکینہ کے رخسار آج بھی نیلے ہیں۔ ہم آپ سے فقط رو لینے کے طالب نہیں ہیں، ہمارے مقصد کو سمجھو اور کردار حسینی اپناؤ۔ چڑھ جائے سر کٹ کے تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن یزیدیت کی اطاعت نہ کر کبو۔ ماتم حسین پاؤں زمین پر نہیں لگا سکتا۔ یہ جناب علی باقر نقوی صاحب، جناب نثار عباس اور بہت سے دیگر دوستوں نے بندوبست کیا، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ اس میں مخدوم کونین نے اپنی منظوری دی کہ میں یہاں حاضر ہوں تو میں حاضر ہو گیا ہوں۔ آپ میری صحت عاجلہ کاملہ کے لیے کربلا والوں کے صدقے اور خاص طور پر بیمار کربلا کے صدقے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ
मुझे सेहत अता फरमाए और मैं जहाँ अपनी खिदमत देता रहूँ। और मैं जहाँ ये मेरा 55th ईयर है, 55 साल मैं अली हजूर नजवी साहब के वक्त से जहाँ तकरीर कर रहा हूँ। पहले मैं अवामी चौक पर होता था, रिजवी साहब अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में मकाम दे, वो यहाँ खिताब करते थे। फिर 90s में वो लाहौर चले गए, उसके बाद से फिर मैं यहाँ खिताब करता हूँ। आप लोगों की दुआओं से इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। प्लेटिनम जुबली हो गई है, इंशाल्लाह डायमंड जुबली होगी। आप सब एक दफा बहुत खलूस के साथ सलावत पढ़ें। ये जो शहर है मियाँ वाली, शहर तो छोटा सा है लेकिन लोग बड़े हैं और अज़ादारान तो बहुत ही बड़े हैं। अल्लाह ताला का इन पे खास करम है। ये शहर जब आबाद हुआ तो आपको पता है कि हम आबादियों को शुमाल से नापते हैं। इसके शुमाल में सैयद हाशिम शाह ने आके और उनके आबा व अजदाद ने डेरा लगाया, तो उसके बाद से उनकी दुआओं और बरकत से ये शहर बतदरीज तरक्की कर रहा है और इंशाअल्लाह तरक्की करता रहेगा। आज ईसा खैल से पिपला तक, पिपला से कच्चा गुजरात तक और कच्चा गुजरात से बनहाफिजी तक हर जगह मौला की याद में जुलूस हैं, उनकी याद में ताज़िये हैं, अलम हैं। ये जो हम ताज़िया उठाते हैं, जो अलम और जो दिलदिला है, ये शबी है, ये शबी है उस मुर्तजिस की, उस दुर्दिना की जो करबला में मौजूद था। ये अलम शबी है उस अलम की जो गाज़ी अब्बास अलमदार के हाथ में। ये हम इसलिए करते हैं कि आपको वो मंजर आंखों में आ जाए। जिस तरह आप देखते हो कि एक तस्वीर, आज जो तस्वीर का ज़माना है, एक खबर से कहीं ज़्यादा हमें बाखबर कर देती है। तो जिन लोगों ने जुलजना का एहतमाम किया, जिन लोगों ने अलम ताज़िया का एहतमाम किया, अल्लाह ताला उन्हें अजर अज़ीम अता फरमाए। और ये वाहिद इतना बड़ा एहतमाम है, शर्क़ व ग़र्ब से, ये वाशिंगटन से टोक्यो तक, आज अल्लाह के फजल से और मॉस्को से कैमरा तक पूरी दुनिया में जुलूस निकले हुए, और पाकिस्तान के तो कोने कोने में ये जुलूस निकले हुए हैं। और ये सब के सब मौला की करम नवाज़ी और मोमिनीन की हिम्मत से है। हिम्मत भी वही अता करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये भी एक मौजज़ा है। यज़ीद मिट गया, आज आप देखते हो हर जगह हुसैन है और हुसैन जिंदा है। तो मैं आपसे एक तो ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान खास तौर पर शियाओं का बड़ा ममनून है। इसकी बुनियाद में शियाओं की बहुत हिम्मत, कायद आज़म का पूरा खानदान शिया, बाप शिया, दादा शिया, नाना शिया, घर वाले बहन भाई सब शिया। और कायद आज़म ने बनाया पाकिस्तान को तो खजाना था ही कोई ना, उसको आबाद किया राजा सैयद महमूद आबाद। उनके लिए भी एक बार दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। अज़ादारान हुसैन, आज यौम आशूर है और पिछले 10 दिनों और रातों से हम सब अज़ादारिये मज़लूम करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में मशगूल रहे हैं। क्या करीम है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कि उन्होंने हमें
ان خوشبخت لوگوں میں شمار کیا ہے کہ جو اس دنیا میں امام حسین علیہ السلام کا نام لینے کے لیے ہی پیدا ہوئے ہیں۔ کیا کریم ہیں امام حسین علیہ السلام کہ انہوں نے ہم سب کو یہ توفیق دی ہے کہ آج یوم عاشورہ اس سخت گرمی میں صبح سے لے کر اب تک اور اس کے بعد وقت عصر تک ہم صرف حسین حسین کریں گے۔ ہمیں کوئی فکر نہیں ہے کہ ہمارے رشتہ دار، دوست احباب، بیٹے بھتیجے، بھانجے، بھائی، بہن کس حال میں ہیں، کہاں ہیں، ہم نہیں جانتے۔ ہم صرف یہ جانتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کو آج سے 1400 سال پہلے اسی دن کربلا میں شہید کر دیا گیا تھا۔ ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے خون کا پرسہ پیش کیا ہے۔ 1400 سال پہلے امام حسین علیہ السلام نے استغاثے کی آواز بلند کی تھی، وہ بھی ظہر کی نماز کے بعد تھا۔ آج بھی ہم نے نماز ظہر کے بعد امام حسین علیہ السلام کی اس استغاثے پر لبیک کہا ہے، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ عزیزان مظلوم کربلا، ہم سب کے امام حسین علیہ السلام کو یاد کرنے کے مختلف انداز ہیں۔ کوئی سبیلے لگاتا ہے، کوئی نیاز تقسیم کرتا ہے، کوئی اپنی ڈیوٹی جلوس میں لگواتا ہے، کوئی ماتم کرتا ہے، کوئی نوحہ پڑھتا ہے، کوئی مجلس پڑھتا ہے، کوئی مرثیہ پڑھتا ہے، کوئی زنجیر زنی کرتا ہے، کوئی کمر زنی کرتا ہے۔ آخر کیوں اپنے خون دیتے ہو؟ کون ہے یہ حسین؟ کیا یہ وہی حسین نہیں ہے جو 1400 سال پہلے اکیلا کھڑا تھا؟ عزیزان مظلوم کربلا، امام حسین علیہ السلام کا نام 1400 سال سے لیا جا رہا ہے۔ یہ وہ نام ہے کہ جس میں کوئی تفریق نہیں ہے، نہ رنگ و نسل کی تفریق ہے، نہ زبان کی تفریق ہے، نہ علاقے کی تفریق ہے، یہاں تک کہ اس میں وقت کی بھی کوئی قید نہیں ہے۔ لوگ 1400 سال پہلے بھی امام حسین کا نام اسی طرح لیتے تھے جس طرح اس وقت لیتے ہیں۔ آج کے دور میں جبکہ ٹیکنالوجی نے 21ویں صدی کو اپنے لپیٹ میں لیا ہوا ہے، میں کل دیکھ رہا تھا کہ یوٹیوب پر امام حسین علیہ السلام کے نام پر کہے گئے نوحے ٹرینڈنگ پر ہیں۔ اب بس آج مجھے کہنے دیجئے کہ جس چیز پر پوری دنیا انحصار کر رہی ہے جو کہ ٹیکنالوجی ہے، ٹیکنالوجی آج امام حسین علیہ السلام پر انحصار کر رہی ہے۔ بے شک یہ سب چیزیں، سب نعمتیں اہل بیت کے صدقے میں ہی ہمیں ملی ہیں۔ عزیزان مظلوم کربلا، حجت تمام کرتے ہوئے امام حسین علیہ السلام نے فوج اشقیاء سے فرمایا کہ مجھ حسین جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کرے گا، یعنی کہ ظلم اور مظلوم کا جب مقابلہ ہو تو ایک حسینی مظلوم کا ساتھ دے گا، جب حق پر باطل کا مقابلہ ہو تو ایک حسینی حق کا ساتھ دے گا۔ بس شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ یہ کس نے کہہ دیا کہ ہماری ہے کربلا، یہ کس نے کہہ دیا کہ ہماری ہے کربلا، حق بات تم کرو تو تمہاری ہے کربلا۔ عزیزان مظلوم کربلا، جب آپ سب یہ واقعہ جانتے ہیں کہ جب بی بی سیدہ کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ امام حسین علیہ السلام کو کربلا میں شہید کر دیا جائے گا، تو آپ نے پوچھا کہ اس وقت کیا ہم میں سے کوئی نہیں ہوگا؟ پتہ لگا کہ نہیں، کوئی نہیں ہوگا۔ تو بی بی سیدہ رونے لگی۔ آپ نے پوچھا کہ اے بابا جان، امام حسین علیہ السلام پہ پھر کون روئے گا؟ تو امام حسین علیہ السلام کے نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے
یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک پوری قوم کو صرف اسی لیے پیدا کر رکھا ہے کہ وہ اس دن یوم الست پہ یہ وعدہ کر کے آئی ہے کہ وہ تا حشر امام حسین علیہ السلام پر روئے گی. اور یہ اس سے بڑی کیا بات ہوگی کہ یہ وہ قوم بی بی سیدہ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. دیکھیے ہم لوگ یہ تعزیے، یہ علم، یہ تابوت، یہ ذوالجناح کی شبیہ ہم اس لیے نکالتے ہیں کیونکہ ہم اسیران کربلا کی حسرتوں کو پورا کرتے ہیں. اسیران کربلا کو اپنے شہداء کے لاشیں نہیں اٹھانے دیے گئے تو ہم تابوت اٹھاتے ہیں. ان کے روزے نہیں بنانے دیے گئے تو ہم تعزیے نکالتے ہیں. حضرت عباس کے علم کو شہید کر دیا گیا اس لیے ہم علم نکالتے ہیں. اور امام حسین علیہ السلام پر کسی کو رونے نہیں دیا گیا اس لیے ہم سارا محرم روتے ہیں، مجلس میں جاتے ہیں، مجلس پڑھتے ہیں، نوحہ پڑھتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، زنجیر زنی کرتے ہیں، قمع زنی کرتے ہیں. بس یہ ہمارا خون کا ہر ایک ٹکڑا، ہمارے خون کا ہر ایک قطرہ بس یہ بتاتا ہے کہ اے سید الشہداء، اگر آج ہم لوگ آپ کے ساتھ ہوتے نا تو ہمارے خون کا ہر قطرہ آپ کی استغاثے کی جواب میں لبیک کہتا. بس آج ہم اس کے بعد ہمارا یہ جلوس اپنی منزل مقصود کی جانب رواں ہوگا. بس یہ کہہ کر ہم آگے چلیں گے کہ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین.